پاکستان سپر لیگ سیزن سکس کے لیے غیر ملکی اور مقامی کھلاڑی کراچی پہنچنا شروع ہو چکے ہیں۔ اس وقت کراچی کنگز کے جو کھلاڑی ہیں کولن انگرام وہ کراچی پہنچ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ کراچی کنگز کے ہی جو دوسرے کھلاڑی ہیں نور احمد وہ بھی شہر قائد پہنچ چکے ہیں۔ جو چیڈک والٹن ہیں وہ بھی اس وقت کراچی پہنچ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے جو اسسٹنٹ کوچ ہے ڈاکی براؤن اور ہیڈ کوچ جو کہ جنوبی افریقہ سے تعلق رکھتے ہیں ہرشل گیبس وہ بھی شہر قائد جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ پشاور زلمی کے کپتان وہاب ریاض کراچی آ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ شعیب ملک جو کہ سینئر کھلاڑی ہیں وہ بھی یہاں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ انہی کے جو کامران اکمل ہے اوپنر بیٹسمین وہ بھی کراچی پہنچ چکے ہیں۔ امام الحق نے بھی اسکواڈ کو جوائن کر لیا۔ اس کے ساتھ اسلام آباد یونائٹیڈ کے کپتان شاداب خان اور ان کے فاسٹ بولر موسیٰ خان بھی کراچی پہنچ چکے ہیں۔ دیگر کھلاڑیوں کی آمد کا سلسلہ بھی جلد شروع ہو جائے گا۔